अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। इंटरनेट की दुनिया में हमें बहुत सी तस्वीर गर्दिश करती दिखाई देती हैं जिनका मकसद भी वाज़ेह होता है। उनमें कुछ तस्वीर खूबसूरत होती हैं, कुछ दिलचस्प तो कुछ खौफनाक। लेकिन इंटरनेट पे चंद ऐसी अजीबो गरीब तस्वीर भी पाई जाती हैं जिनकी कोई वजाहत मौजूद नहीं होती और ना ही उनका कोई मकसद समझ आता है। ऐसी ही चंद वजाहत तलब तस्वीर आज हम आपसे शेयर करेंगे। हो सकता है कि आप में से कोई इन तस्वीर में से किसी तस्वीर की हकीकत से वाकिफ हो। तो आइए चलते हैं बहुत इंटरेस्टिंग और स्ट्रेंज सी पिक्चर्स की तरफ। जी तो व्यूअर्स, सबसे पहले ये देखिए इस तस्वीर में एक ओल्ड कपल कैसे बच्चों जैसी हरकतें कर रहे हैं। ये बाबा जी को देख के तो लगता है ये अपने बचपन की एक पोएम है ना, बल्कि अभी भी है। वो जो लकड़ी की काठी, काठी पे घोड़ा, घोड़े की दुम पे जो मारा हथौड़ा, ये वो वाली पोएम को रिहर्सल कर रहे हैं। और जो इनकी मिसेज हैं, बूढ़ी खातून जो हैं, वो लग रहा है मुझे कि ट्रेन ट्रेन खेल रही हैं। व्यूअर्स ये देखें, इंसानों को तो लाइन बनाते कम ही देखा है, लेकिन वैसे यहाँ पे सब लोग तमीज़ के साथ एक लाइन में खड़े हैं। लेकिन इन सब के दरमियान में एक फॉक्स नुमा डॉग भी खड़ा है और ये इससे साबित होता है कि वाकई जानवरों के भी हकूक होते हैं। लेम व्यूअर्स, ये तस्वीर में देखें जानवरों की तरसील का एक मुनफरद तरीका। अगर आप भी कभी बड़ी ईद के नज़दीक या इधर उधर किसी इवेंट पे जानवरों को एक जगह से दूसरी जगह ले जाना चाहें तो आप इस तरीके से फ़ायदा उठा सकते हैं। व्यूअर्स, आपने यूँ तो बहुत सी साइकिल रेस देखी होंगी, लेकिन इस रेस की इनफरादियत ये है कि जो इस रेस का रहनुमा है वो जो अपने सर पे एक जंगली जानवर जैसी टोपी पहने जा रहा है, तो इससे लगता है कि ये बहुत दूर अंदेश और हकीकी रहनुमा है जो जंगल में ठहर भी सकता है। ये देखें व्यूअर्स, इंसान अपनी जान बचाने के लिए बेचारा भाग ही जा रहा है। ना उसने ये देखा कि पानी है ना कुछ और, लेकिन भैंसा भी इस कदर मुस्तकिल मिजाज है कि उसके पीछे पीछे भाग गया, जैसे कह रहा हो भाग के ज़रा बच के दिखाओ। व्यूअर्स, ये ज़रा कराटे मास्टर को देखें, उसने किस महारत से बच्चे को उल्टा लटकाया हुआ है। लेकिन उससे ज़्यादा बच्चे की महारत देखें कि वो किस तरह काम एंड कूल होके अपने हाथ फैला के आराम से अपने करतब का मुजाहरा कर रहा है। अब मालूम नहीं कि दोनों में से कमाल किसका है। व्यूअर्स, ये तस्वीर देखें जिसमें 3 बूढ़े लोग अपने गले में टायर डाल के अनोखे अंदाज में कोई एहतजाज रिकॉर्ड करा रहे हैं। यकीनन यही वो टायर होंगे जिनकी मदद से ज़िंदगी की गाड़ी चलती है। व्यूअर्स, इस पिक्चर में देखें एक आदमी ने अपनी साइकिल समेत लोगों की एक लंबी कतार के ऊपर से जंप लगाने का फैसला किया, लेकिन उसका ये शानदार करतब उस वक्त हैरत अंगेज और दर्दनाक करतब में बदल जाएगा जब वो उसकी साइकिल किसी और के सर पे गिरेगी और वो खुद किसी इंसान के सर पे गिरेगा। व्यूअर्स, इस घोड़े को देखें, ये घोड़ा काम और स्कूबा डाइवर ज़्यादा लग रहा है, लेकिन खैर है इतनी मुश्किलों से उसने ये चीज़ें पहनी हैं तो चलो ज़रा शौक पूरा कर ही ले। ये लें व्यूअर्स, ये प्लेयर्स देखें ज़रा, इनको बॉल नहीं मिली तो इन्होंने फायर बॉल से प्ले करना शुरू कर दिया, लेकिन इतने लोग इनके इर्द गिर्द खड़े हैं, कोई इनको ये नहीं बता रहा कि आग से खेलोगे तो जल जाओगे। व्यूअर्स, ज़रा इस मकड़ी को देखें, ये कितनी मेहरबान मकड़ी है कि इतनी बुलंदी पर जाकर मच्छरों को खा रही है। वैसे इस मकड़ी का शुक्रिया अदा करना चाहिए जिसने इतने सारे मच्छर शिकार करके घर वालों को मलेरिया से बचा लिया। व्यूअर्स, आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि ये क्या है। ये देखने में तो दरख्त की एक लॉग लग रही है, यानी कि एक मोटी सी शाख, लेकिन आपको हैरत अंगेज मकड़ी भी इसमें मिलेगी जो ख़तरे के वक्त खुद को स्टिकर की तरह पिचका के दरख्त पे उसकी शाख का हिस्सा बन जाती है ना ये हैरत अंगेज मकड़ी। व्यूअर्स, ये पिक्चर में देखें ऐसे लगता है जैसे पत्तों वाली ज़मीन से किसी इंसान का हाथ बाहर निकल रहा है, लेकिन एक्चुअली ज़ेलिया पॉलीमॉर्फा एक तरह की फंगस है जो ज़मीन से इस तरह फूटती है जैसे किसी इंसान ने अपनी उंगलियां बाहर निकाली हों। व्यूअर्स, इस पिक्चर को देखने पे पहला ख्याल क्या आता है, यही ना कि किसी शाख पे इंसानी खोपड़ियाँ लटकाई हुई हैं, लेकिन हकीकत कुछ यूँ है कि एक पौधा स्नैपड्रैगन के नाम से है। उसके बीज जब खिलते हैं तो ऐसा लगता है कि इंसानी खोपड़ियाँ दरख्त पर उगाई हैं, है ना हैरत अंगेज तख्लीक। व्यूअर्स, ज़रा इस लालची मेंढक को तो देखें, मेंढक साहब ने अपनी औकात से बड़ा स्पाइडर निगल लिया है और हम मुसीबत में फंसे बैठे हैं। है कोई इनकी हेल्प करने वाला? व्यूअर्स, आपने छोटी छोटी चमगादड़ें तो यकीनन देखी होंगी, लेकिन इस पिक्चर में आप देखिए जाइंट साइज चमगादड़। इस चमगादड़ का नाम हैमर हेड बैट है, लेकिन इसको देखते ही बहुत इंसान पे झुरझुरी तारी हो जाती है। व्यूअर्स, इस तस्वीर में देखें एक बहुत बड़ा अजदहा एक कमोड में बैठा हुआ है, लेकिन आप कुछ और ना समझें,
اژدھا کموڈ یوز کرنے نہیں آیا، بلکہ وہ اس کو کہیں اور جگہ نہیں ملی تھی آرام کرنے کے لیے، تو پھر وہ یہاں آ گیا۔ ویورز، آپ نے کانٹوں بھری سیج کا تو سنا ہوگا، لیکن شہد کی مکھیوں سے بھری کرسی کا نہیں سنا ہوگا۔ تو دیکھیں ذرا اس تصویر میں، شہد کی مکھیوں سے بھری اس کرسی پہ کون بیٹھے گا؟ موسم گرما میں جہاں گرمی انسانوں اور جانوروں کو پریشان کر دیتی ہے، اسی طرح شدید گرمی میں ایک گڑگڑ دیکھیں سکڑ کر کس طرح کا ہو گیا ہے۔ ویورز، یہ انسانی انگلی پر ایک چھوٹا سا بلیک رنگ کا سٹیکر چپکا ہوا ہے، لیکن آپ کو ایک بات بتاؤں، یہ سٹیکر نہیں بلکہ ایک عجیب و غریب مچھلی ہے جو آتش فشاں ماحول میں بھی سلامت رہتی ہے، پر دیکھنے میں بالکل بھی ریئل نہیں لگتی۔ ویورز، اس صاحب کو دیکھیں ذرا، جب اس کے سر کی طرف دیکھیں تو لگتا ہے جیسے یہ کوئی ایسٹرونٹ ہے جو ابھی خلا میں جانے کی تیاری میں ہے، لیکن اس کا کام دیکھیں تو ایک ٹائپسٹ ہے، لیکن ٹائپنگ بھی تمام تر حفاظتی اقدامات کے ساتھ کر رہا ہے۔ بھئی کبھی بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ ویورز، پولیس کار میں آج تک تو ہم نے انسان مجرم ہی دیکھے تھے، آج ہم نے ڈاگ اور باراسنگا بھی دیکھ لیا۔ آخرکار دونوں مجرم پکڑے گئے، اب انہیں ان کے منطقی انجام تک پہنچایا جائے گا۔ ویورز، آپ نے عام طور پہ تو لوگوں کو دیکھا ہے پرندے پکڑنے کے لیے وہ جال کا استعمال کرتے ہیں، یا کسی دانے کا، یا کسی اور اٹریکٹیو چیز کا، لیکن اس آدمی کو دیکھیں، یہ اس نے اپنے عجیب و غریب ڈریس کے ساتھ پرندوں کو اپیل کرنے کی کوشش کی ہے۔ یہ واقعی ایک قابل ستائش کوشش ہے۔ ویورز، یہ دو معصوموں کو دیکھیں، دونوں پلے کر رہے ہیں اور ایک بال کی خاطر لڑ رہے ہیں، لیکن دیکھیں دونوں میں سے کامیاب کون ہوتا ہے۔ ویورز، ان تین گرلز کو دیکھیں، انہوں نے اپنی تصویر کو منفرد بنانے کی خاطر اپنے آپ کو بالکل چڑیل کا روپ دے لیا ہے۔ اس تصویر میں دیکھیں، ایک انسان نے ریس جیتنے کی خاطر ایک شارٹ کٹ راستے کا انتخاب کیا، لیکن مختصر راستے کا انتخاب کس قدر خوبصورت ثابت ہوا یہ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں۔ ویورز، ہائی جیکرز کو ہمیشہ برے القابات سے نوازا جاتا ہے۔ آپ نے یہ بھی سنا ہوگا کہ ہائی جیکرز نے طیارہ اغوا کر لیا، بالکل وہ کتے ہی ہیں، لیکن اس پکچر میں واقعی ہائی جیکرز کتے ہیں۔ ویورز، اس پکچر میں دیکھیں، ایک بس جو بارش کے پانی میں پھنسی ہوئی ہے اور سلو جا رہی ہے، لیکن وہ جو ساتھ ایک آدمی ہے وہ اوور ایفیشنٹ بن رہا ہے۔ اب دیکھیں پہلے کون پہنچتا ہے، رفتار تو دونوں کی ایک جتنی لگ رہی ہے۔ ویورز، اس تصویر کو دیکھ کے اندازہ کریں کہ ایک کمزور سی مکڑی نے اپنے کمزور سے جالے میں ایک موٹے تازے مینڈک کو کس طرح شکار کیا ہے۔ ویورز، صرف انسان ہی چالاک نہیں ہوتے، جانوروں میں بھی بہت سی چالاکیاں پائی جاتی ہیں۔ یہ ذرا دیکھیں، ایک امریکن ریاست کی ایک تصویر جس میں ایک سانپ نے بہت چالاکی سے مچھلی کا شکار کیا ہے۔ اسکوبی ڈوبی کے لورز یہ تصویر دیکھ کے یقیناً خوش ہوں گے، کیونکہ بالکل اسکوبی ڈوبی کے پاؤں جیسی ایک چپل مارکیٹ میں آ چکی ہے۔ ویورز، اس چمگادڑ کو دیکھیں کس قدر سمجھدار ہے۔ انسانوں کو تو بار بار ریمائنڈر دینے پڑتے ہیں کہ اگر وہ بیمار ہیں تو آئسولیٹ ہو جائیں، لیکن یہ جانور چمگادڑ بیماری کی حالت میں آئسولیٹ ہو گئی ہے۔ ویورز، مایوسی انسان کو کہاں تک لے جاتی ہے، یہ بات کا اندازہ اس ولاگر کو دیکھ کے ہوتا ہے جس نے تنگ آ کر 3.25 کروڑ روپے کی اپنی مرسڈیز کو آگ لگا دی۔ ویورز، اتنے حسین مرغے کو دیکھ کے کوئی سوچ سکتا ہے کہ یہ قاتل ہوگا؟ جی ویورز، فلپائنی مرغے نے پولیس آفیسر کو اپنا پنجہ مار کر قتل کر دیا۔ ویورز، اب کوئی چاند اور تارے توڑ کر لانے کی بات نہیں کر سکتا، کیونکہ ناسا کو چاند کی سطح پر پانی کی موجودگی کے واضح ثبوت مل گئے ہیں اور لوگ جلد ہی وہاں پہ گھر بھی لے لیں گے، اس لیے برائے مہربانی کو یہ نہ کہیں میں تمہاری خاطر چاند توڑ کر لے آؤں گا۔ ویورز، تصویر میں نظر آنے والی گاڑی بظاہر شاید آپ کو اتنی مہنگی لگے یا نہ، لیکن یہ سچ ہے کہ محکمہ ایکسائز کی تاریخ کی سب سے مہنگی رجسٹرڈ گاڑی ہے، جس کی قیمت 11.5 کروڑ روپے ہے۔ جاپان کی فضائی کمپنی نے ایک بہت ہی اچھا لیکن عجیب و غریب قسم کا اعلان کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ جانوروں کی چربی سے جہاز چلائے جائیں گے۔ کیا آپ کو کچھ سمجھ آئی اس خبر کے بارے میں؟ اگر آئیے تو مجھے بھی بتائیے گا۔ ویورز، آپ نے مچھلیوں اور دیگر سی اینیملز کو ایکویریمز میں تو دیکھا ہی تھا یا پھر سمندروں میں تو اوریجنل میں دیکھا، لیکن سمندری حیات سے محبت کی ایک بہترین مثال اس آدمی کو دیکھ کے پتہ چلتی ہے جس نے اپنے چہرے کے اوپر ایک ایکویریم بنا لیا ہے۔ ویورز، یہ پکچر اسپیشلی ہم نے ٹیڈی بیئرز لورز کے لیے لگائی ہے تاکہ وہ اتنے زیادہ ٹیڈی بیئرز دیکھیں اور دل کو خوشی دیں۔ ویورز، یہ دیکھیں، فٹ بال کا جنون۔ اس آدمی نے یہ نہیں دیکھا کہ کیچڑ اس کے منہ پہ گر رہا ہے یا سر پہ، بس کھیلنا ہے تو بس فٹ بال کھیلنا ہے۔ ویورز، ویسے تو بچپن سے سینٹا کلاز کو بگی پہ آتے ہی دیکھا ہے،
کہ وہ رات کو آتے ہیں گھنٹیوں والی گاڑی پہ اور آ کے گفٹس دے جاتے ہیں۔ لیکن کوریا کی پولیس میں ایسے بھی سینٹا کلاس ہیں جو بائکس پہ آتے ہیں اور دن دہاڑے آتے ہیں اور کوئی گفٹ لے کے نہیں آتے۔ جی تو ویورز، کیسے لگا آپ کو آج کا ہمارا یہ انتخاب، جس میں آپ نے بہت مختلف قسم کی پکچرز دیکھی اور ان پہ کامنٹس بھی دیکھے۔ اب ہمیں آپ کے کامنٹس کا انتظار رہے گا کہ آپ کو سب سے زیادہ کس چیز نے حیران کیا یا عجیب و غریب فیل ہوا۔ ہمارے اس ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کیجیے گا، اور ہمارے چینل کو تو اب تک آپ نے سبسکرائب کر ہی دیا ہوگا، اگر نہیں کیا تو ضرور کیجیے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ ٹل دین، اللہ حافظ۔